الحمد لله، چلو پانی بھی پی لیا، تمہارے گھر کا دعا بھی ہو گئی، اب واپسی کی راہ لیں گے. ایٹی جلدی نہ پکی سائی، کچھ تو کھا پی کے جاؤ، کوئی خدمت تے کرے سنڈیو، کوئی حکم کرو فقیر سائی. جو مانگوں وہ دو گی؟ سو بسم اللہ سائی، سارا کچھ تو سانا ہی ہے. چلو آج وعدہ ہی سے، وقت آنے پر نذرانہ بھی مانگ لوں گا. میں بوئے تک بس، ہم دہلیز کی خاک ہیں، چوکٹ پر پڑے رہنا کام ہے. بھائی تو آرام کر، رب رکھا.